السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج ہم جانیں گے کہ کسی کو اگر ہمیں ویلکم کہنا ہو تو عربی زبان میں ہم اس کو کس طرح کہتے ہیں. مثال کے طور پر آپ ہمارے پاس آئے تو ہم آپ کو عربی زبان میں کہیں گے اہلا وسہلا مرحبا, یعنی ویلکم. اہلا وسہلا مرحبا. یا پھر آپ دوسرا جملہ بھی یوز کر سکتے ہیں, آپ کہہ سکتے ہیں انا ارحب بکم, میں آپ کا استقبال کرتا ہوں, آپ کا ویلکم کرتا ہوں. تو دو جملے ہوئے, اہلا وسہلا مرحبا اور دوسرا انا ارحب بکم, میں تمہارا استقبال کرتا ہوں.